السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل عثمان گوٹس فارم۔ دوستو اس ویڈیو میں ہم آپ کو مالوہ میل دکھا رہے جو کہ عثمان گوٹس فارم پہ اویلیبل ہے۔ دوستو اس کی جو ڈیٹیلس ہے ابھی فریش چار رات پہ ہے۔ 35 کی اس کی ہائٹ ہے دوستو، ماپی ہوئی ہائٹ ہے۔ اور دوستو اس کا جو ویٹ ہے 50 سے 55 کے جی اس کا ویٹ آئے گا، انشاءاللہ 50 کے اوپر ہی آئے گا۔ تو دوستو ریزنیبل ریٹ میں آپ کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو ریزنیبل ریٹ میں مل جائے گا۔ تو شولاپور سے ٹرانسپورٹ آل اوور انڈیا اویلیبل ہے، آپ کو تو پتہ ہے اپنا مال آل اوور انڈیا میں جاتا ہے، تو اس حساب سے ہم شولاپور میں جو بھی اپنے فارم والے لوگ ہیں میں ان کو بھی مال دے رہا ہوں، تو اس حساب سے ہم ریزنیبل ریٹ میں مال دے رہے ہیں۔ تو جو بھی بھائی کو اگر انٹرسٹیڈ ہے وہ کانٹیکٹ کرے، انشاءاللہ ٹرانسپورٹ اویلیبل ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے دوستو، پرائز ریزنیبل ہے، کانٹیکٹ کرے دوستو۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ ویڈیو یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ اللہ حافظ، جے ہند۔